کہ موب لنچنگ کے واقعات یہ نہیں رکنے والے ہیں. میں پہلے بھی کہا ہوں, آج بھی کہہ رہا ہوں, یہ نہیں رکنے والے. اس لیے نہیں رکنے والے ہیں کیونکہ بی جے پی نے ایز اے پارٹی نے اور آر ایس ایس اور ان کے تمام آرگنائزیشنز نے ہمارے ملک میں مسلمانوں کے تعلق سے اس طرح کی نفرت میں اضافہ کر دیا ہے کہ ان کو جو کوئی بھی نظر آتا ہے, ان کو نظر آتا ہے کہ یا تو وہ آتنکوادی ہے یا پھر یہ گائے کو مارنے کے لیے آیا ہے یا تیسرا ان کو نظر آتا ہے کہ یہ اینٹی نیشنل ہے. تو اس طرح کا ایک مائنڈ سیٹ انہوں نے کریٹ کرنے میں لوگ کامیاب ہو چکے ہیں. تو اب یہ واقعات رکنے والے نہیں ہیں. اب یہ بار بار ہم اس بات کو کہہ رہے ہیں کہ آپ ان لوگوں کو روکیے, مگر ہمیشہ جواب آتا ہے کہ نہیں, مسلمانوں کو ڈی ریڈیکلائز کرنا ہے. ارے بھائی, یہ جو لوگ ہیں ان کو ڈی ریڈیکلائز کون کرے گا؟ جو جس کسی مسلمان کو دیکھتے ہیں اور اس سے کہتے ہیں کہ اس طرح کا سلوگن لگاؤ, اس طرح کا نعرہ لگاؤ, اور پھر پیٹتے ہیں, ویڈیو نکالتے ہیں. 2014 سے 19 تک اتنے واقعات ہوئے, اب پھر شروع ہو گئے اور یہ ختم نہیں ہوں گے.